يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. سورة الانفطار، سورة انفطار مکہ میں نازل ہوئی اور اس کی 19 آیتیں ہیں. شروع اللہ کے نام سے جو بے حد مہربان نہایت رحم والا ہے. جب آسمان چر جائے اور جب تارے جھڑ پڑیں اور جب دریا ابل نکلیں اور جب قبریں زیر و زبر کر دی جائیں، جان لے ہر ایک جی جو کچھ کے آگے بھیجا اور پیچھے چھوڑا. اے آدمی، کس چیز سے بہکا تو اپنے رب کریم پر جس نے تجھ کو بنایا، پھر تجھ کو ٹھیک کیا، پھر تجھ کو برابر کیا، جس صورت میں چاہا تجھ کو جوڑ دیا؟ ہرگز نہیں، پر تم جھوٹ جانتے ہو انصاف کا ہونا. اور تم پر نگہبان مقرر ہیں عزت والے عمل لکھنے والے، جانتے ہیں جو کچھ تم کرتے ہو. بے شک نیک لوگ بہشت میں ہیں اور بے شک گنہگار دوزخ میں ہیں. ڈالے جائیں گے اس میں انصاف کے دن اور نہ ہوں گے اس سے جدا ہونے والے. اور تجھ کو کیا خبر ہے کیسا ہے دن انصاف کا؟ پھر بھی تجھ کو کیا خبر ہے کیسا ہے دن انصاف کا؟ جس دن کے بھلا نہ کر سکے کوئی جی کسی جی کا کچھ، اور حکم اس دن اللہ ہی کا ہے. خلاصہ تفسیر: جب آسمان پھٹ جائے گا اور جب ستارے ٹوٹ کر جھڑ پڑیں گے اور جب سب دریا شور اور شیریں بہ پڑیں گے اور بہ کر ایک ہو جائیں گے، جیسا اوپر کی صورت میں سجرت کی تفسیر میں بیان ہوا ہے. یہ تینوں واقعات تو نفخہ اولا کے ہیں، آگے نفخہ ثانیہ کے بعد کا واقعہ ہے. یعنی اور جب قبریں اکھاڑ دی جائیں گی، یعنی ان میں کے مردے نکل کھڑے ہوں گے، اس وقت ہر شخص اپنے اگلے اور پچھلے اعمال کو جان لے گا. اور ان واقعات کا مقتضی یہ تھا کہ انسان خواب غفلت سے بیدار ہوتا، اس لیے آگے غفلت پر زجر و تنبیہ ہے کہ اے انسان، تجھ کو کس چیز نے تیرے ایسے رب کریم کے ساتھ بھول میں ڈال رکھا ہے جس نے تجھ کو انسان بنایا، پھر تیرے اعضاء کو درست کیا، پھر تجھ کو مناسب اعتدال پر بنایا، یعنی اعضاء میں تناسب رکھا، اور جس صورت میں چاہا تجھ کو ترکیب دے دیا؟ ہرگز مغرور ہونا نہیں ہونا چاہیے، مگر تم اغترار سے باز نہیں آتے، بلکہ اس درجے اغترار میں بڑھ گئے ہو کہ تم خود جزا و سزا ہی کو، جس سے یہ غرور اور فریب دفع ہو سکتا تھا، جھٹلاتے ہو. اور یہ جھٹلانا تمہارا خالی نہ جاوے گا، بلکہ ہماری طرف سے تم پر تمہارے سب اعمال کے یاد رکھنے والے جو ہمارے نزدیک معزز اور تمہارے اعمال کے لکھنے والے ہیں مقرر ہیں، جو تمہارے سب افعال کو جانتے ہیں اور لکھتے ہیں. پس قیامت میں یہ سب اعمال پیش ہوں گے جن میں تمہاری یہ تکذیب اور کفر بھی ہے، اور سب پر مناسب جزا ملے گی. اس کی تفصیل آگے ہے کہ نیک لوگ بے شک آسائش میں ہوں گے اور بدکار یعنی کافر لوگ بے شک دوزخ میں ہوں گے. روز جزا کو اس میں داخل ہوں گے اور پھر داخل ہو کر اس سے باہر نہ ہوں گے، بلکہ اس میں خلود ہوگا. اور آپ کو کچھ خبر ہے کہ روز جزا کیسا ہے؟ اور ہم پھر مقرر کہتے ہیں کہ آپ کو کچھ خبر ہے کہ وہ روز جزا کیسا ہے؟ مقصود اس استفہام سے تحویل ہے. آگے جواب ہے کہ وہ ایسا دین ہے جس میں کسی شخص کا کسی شخص کے نفع کے لیے کچھ بس نہ چلے گا، اور تمام تر حکومت اس روز اللہ ہی کی ہوگی. معارف و مسائل:
علمت نفس ما قدمت وأخرت، یعنی جب قیامت کے وہ حالات پیش آ چکے ہیں گے جن کا ذکر شروع صورت میں کیا گیا ہے، آسمان کا پھٹنا، ستاروں کا جھڑ جانا، سب شور و شینی دریاؤں کا ایک ہو جانا، قبروں سے مردوں کا اٹھنا، اس وقت ہر انسان جان لے گا کہ اس نے کیا آگے بھیجا کیا پیچھے چھوڑا۔ آگے بھیجنے سے مراد اس پر عمل کر لینا ہے اور پیچھے چھوڑنے سے مراد ترک عمل ہے۔ تو قیامت کے دن ہر شخص جان لے گا کہ اس نے نیک و بد کیا کیا عمل کر لیے اور نیکی یا بدی میں سے کیا چھوڑ دی تھی۔ اور یہ معنی بھی ہو سکتے ہیں کہ آگے بھیجے ہوئے اعمال سے مراد وہ عمل ہو جو اس نے خود کیے، خواہ نیک ہو یا بد، اور پیچھے چھوڑنے سے مراد وہ عمل ہو جن کو اس نے خود تو نہیں کیا لیکن کسی رسم دنیا میں، اس کی رسم دنیا میں ڈال گئے۔ اگر وہ نیک کام ہے تو ان کا ثواب ان کو ملتا رہے گا، اور برے ہیں تو اس کی برائی اس کے اعمال نامے میں لکھی جاتی رہے گی۔ جیسا کہ حدیث میں ہے کہ جس شخص نے اسلام میں کوئی اچھی سنت اور طریقہ جاری کیا اس کا ثواب ہمیشہ اس کو ملتا رہے گا، اور جس نے کوئی بری رسم اور گناہ کا کام دنیا میں جاری کر دیا تو جب تک لوگ اس برے کام میں مبتلا ہوں گے اس کا گناہ اس شخص کے لیے بھی لکھا جاتا رہے گا۔ یہ مضمون پہلے بھی آیت کے تحت میں گزر چکا ہے۔ یا ایھا الانسان ما غرک، اس سے پہلی آیات میں معاد اور انجام یعنی قیامت کے ہولناک معاملات کا ذکر فرمایا، اور اس آیت میں انسان کے مبدا یعنی تخلیق کے ابتدائی مراحل کا ذکر فرمایا۔ اس مجموعے کا تقاضا یہ تھا کہ انسان کچھ بھی غور و فکر سے کام لیتا تو اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاتا اور ان کے احکام کی سر منہ خلاف ورزی نہ کرتا، مگر انسان غفلت اور بھول میں پڑ گیا۔ اس پر بطور زجر و تنبیہ کے سوال فرمایا کہ انسان تیری ابتدا و انتہا کے یہ حالات سامنے ہونے کے باوجود تجھے کس چیز نے بھول اور دھوکے میں ڈالا کہ اللہ کی نافرمانی کرنے لگا۔ یہاں بیان مبدا یعنی تخلیق انسانی کے ابتدائی مراحل کے ذکر میں پہلے فرمایا خلقک فسواک، یعنی اللہ تعالیٰ نے تجھے پیدا کیا اور صرف پیدا ہی نہیں کر دیا بلکہ تیرے وجود اور تمام اعضاء کو ایک خاص مناسبت کے ساتھ درست کر کے بنایا، ہر عضو کو اس کے مناسب جگہ دی، ہر عضو کی جسامت اور طول و عرض کو ایک تناسب سے بنایا کہ ذرا اس سے مختلف ہو جائے تو اعضاء انسانی کے وہ فوائد باقی نہ رہیں جو اس کی موجودہ صورت میں ہیں۔ اس کے بعد فرمایا فعدالک، یعنی تیرے وجود کو ایک خاص اعتدال بخشا جو دنیا کے کسی دوسرے جاندار میں نہیں، اعضاء کے تناسب کے اعتبار سے بھی اور مزاج و طبیعت کے اعتبار سے بھی، کہ اگرچہ انسان کی تخلیق میں متضاد اور مختلف مواد شامل ہیں، خون، بلغم، سودا، صفرا، کوئی گرم، کوئی سرد، مگر حکمت ربانی نے ان متضاد چیزوں سے ایک معتدل مزاج تیار کر دیا۔ اس کے بعد ایک تیسری خصوصیت بیان فرمائی فی ای صورت ما شاء رکبت، یعنی باوجود اس کے تخلیق سب انسانوں کی ایک خاص وضع اور حیثیت اور مزاج پر ہونے کی وجہ سے سب سے اشتراک ہے، سب میں اشتراک ہے، اس کا نتیجہ بظاہر یہ ہونا چاہیے تھا کہ سب ایک ہی شکل و صورت کے ہوتے، باہمی امتیاز دشوار ہو جاتا، مگر حق تعالی جل شانہ کی قدرت کاملہ اور حکمت بالغہ نے کروڑوں بلکہ اربوں قدموں انسانوں کی شکل و صورت میں ایسے امتیازات پیدا فرما دیے جو ایک دوسرے سے مشتبہ نہیں ہوتے، صاف اور نمایاں امتیاز رہتا ہے۔ انسان کی ابتدائی تخلیق کے یہ کمالات قدرت بیان فرما کر ارشاد فرمایا ما غرک بربک الکریم، کہ اے غافل انسان جس پروردگار نے تیرے وجود میں ایسے ایسے کمال بدیات فرمائے اس کے معاملے میں تو نے کیوں کر دھوکہ اور فریب کھایا کہ اسی کو بھول بیٹھا، اس کے احکام کی نافرمانی کرنے لگا، تجھے تو خود تیرے جسم کا جو جو اللہ کی یاد دلانے اور اس کی اطاعت پر مجبور کرنے کے لیے کافی تھا، پھر یہ بھول اور غفلت اور یہ غرور اور دھوکہ کیسے لگا؟ اس جگہ رب کی صفت کریم ذکر کر کے اس کے جواب کی طرف بھی اشارہ کر دیا کہ انسان کے بھول اور دھوکے میں پڑنے کا سبب حق تعالیٰ کا کریم ہونا ہے کہ وہ اپنے لطف و کرم سے انسان کے گناہ پر فوراً سزا نہیں دیتا بلکہ اس کے رزق اور عافیت اور دنیاوی آسائش میں بھی کوئی کمی نہیں کرتا۔ یہ لطف و کرم اس کے غرور اور دھوکے کا سبب بن گیا، حالانکہ ذرا عقل سے کام لیتا تو یہ لطف و کرم غرور و غفلت کا سبب بننے کے بجائے اور زیادہ اپنے رب کریم کے احسانات کا ممنون ہو کر اطاعت میں لگ جانے کا سبب ہونا چاہیے تھا۔ حضرت احسن بصری رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ کتنے ہی انسان ایسے ہیں
کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے عیبوں اور گناہوں پر پردہ ڈالا ہوا ہے، ان کو رسوا نہیں کیا، وہ اس لطف و کرم سے اور زیادہ غرور اور دھوکے میں مبتلا ہو گئے۔ ان الابرار لفی نعیم وان الفجار لفی جحیم، اس کا تعلق اس جملے سے ہے جو پہلے گزر چکا ہے، یعنی علمت نفس ما قدمت واخرت، کہ قیامت کے روز ہر انسان کو اپنا اپنا عمل سامنے آ جائے گا۔ اس جملے میں اس عمل کی سزا و جزا کا ذکر ہے کہ اطاعت شعار ابرار کو اس روز اللہ تعالیٰ کی نعمتوں سے میں مسرور ہوں گے اور سرکش نافرمان جہنم کی آگ میں۔ وما هم عنها بغائبین، یعنی جہنمی لوگ کسی وقت جہنم سے غائب نہ ہو سکیں گے، کیونکہ ان کے لیے خلود اور دائمی عذاب کا حکم ہے۔ لا تملک نفس لنفس شیئا، یعنی کوئی شخص با اختیار خود کسی دوسرے کو محشر میں کوئی نفع نہ پہنچا سکے گا، نہ کسی کی تکلیف کو کم کر سکے گا۔ اس سے شفاعت کی نفی نہیں ہوتی، کیونکہ شفاعت کسی کی اپنے اختیار سے نہ ہوگی جب تک کہ اللہ تعالیٰ کسی کو کسی کی شفاعت کی اجازت نہ دے۔ اس لیے اصل حکم کا مالک اللہ تعالیٰ ہی ہے، وہی اپنے فضل سے کسی کی شفاعت کو اجازت دے، کسی کو شفاعت کی اجازت دے دے اور پھر شفاعت قبول فرما لے، تو وہ بھی اسی کا حکم ہے۔ واللہ اعلم۔ تمت سورۃ الانفطار بحمد للہ۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ جو کچھ پڑھا گیا اللہ تعالی ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔